बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चमन अली खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इस्लाम और अहकाम बरदगान, यानी गुलामों और कनीज़ों के अहकाम के हवाले से मेरी ये 5वीं वीडियो आप मुलाहजा फरमा रहे हैं। आज की इस वीडियो में मुझे इस्लाम और अहकाम बरदगान यानी गुलामों और कनीज़ों के अहकाम के सिलसिला में जिस ज़िमनी उन्वान पर गुफ्तगू करनी है वो ये है कि जब इस्लाम ग़ुलामी की हौसला अफजाई नहीं करता, जब इस्लाम ग़ुलामी को प्रमोट नहीं करता, तो फिर ग़ुलामी के सिलसिले की हौसला शिकनी और ग़ुलामी के ख़ात्मा के सिलसिला में इस्लाम का जामे प्रोग्राम या इस्लाम का मंसूबा क्या था। इस हवाले से इंतहाई नायाब और मुफीद मालूमात आपकी समाअतों की नज़र करने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले आप तमाम हजरात से अपील है, अगर आपने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके और शेयर करके ममनून फरमाएं। गुलामों की आज़ादी के सिलसिला में और गुलामी की हौसला शिकनी के हवाले से इस्लाम का एक जामे और मुनज़्ज़म प्रोग्राम और मंसूबा क्या था। याद रखें, इस्लाम ने गुलामी की हौसला शिकनी और गुलामी के ख़ात्मे के लिए जो प्रोग्राम और मंसूबा तरतीब दिया उसकी 2 सूरतें थीं। पहली सूरत, इस्लाम ने गुलामी के बहुत से रास्तों और राहों को मसदूद कर दिया और सिवाय चंद एक सूरतों के इस्लाम ने गुलामी की बहुत सी सूरतों और असबाब को कलादम करार दे दिया। गुलामी के खात्मे के सिलसिले में इस्लाम के मुनज़्ज़म प्रोग्राम की दूसरी सूरत, इस्लाम ने गुलामों की आज़ादी के लिए मुख्तलिफ इक़दामात मुतारिफ करवाए। उन इक़दामात की 3 सूरतें हैं। पहली सूरत इस्तेहबाबी सूरत, दूसरी सूरत वजूबी सूरत और तीसरी सूरत कहरी सूरत। इन तीनों सूरतों की तफसील अपने अपने मौका पर आएगी, लेकिन अभी तरतीब के साथ आज की इस गुफ्तगू में मैं इस्तेहबाबी सूरत और वजूबी सूरत की जानिब आपको मुतवज्जे करता हूँ। पहली सूरत है इस्तेहबाबी सूरत, यानी महज अल्लाह की खुशनुदी के लिए, महज अल्लाह की रिज़ा के हुसूल के लिए गुलाम आज़ाद करना, इसे कहा जाता है इस्तेहबाबी सूरत। इस सिलसिला में अहदीस और रिवायात में बहुत ज़्यादा ताकीद हुई है कि मसलन किताब वसाइल शिया जिल्द नंबर 16 किताबुल इत्क के मुख्तलिफ अबवाब में गुलामों को महज अल्लाह की रज़ा के लिए आज़ाद करने का बहुत ज़्यादा अजर सवाब बयान हुआ है। इसी मज़कूरा किताब के पहले बाब के सफ़ नंबर 47 पर हदीस नंबर 1 दर्ज है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स किसी गुलाम को आज़ाद करता है तो खुदा उस गुलाम के हर उज़्व के इवज़ उस आज़ाद करने वाले के एक एक उज़्व को जहन्नुम से आज़ाद कर देता है। और इसी बात की तीसरी हदीस है, अमीर अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से मेहनत मजदूरी करके 1000 गुलामों को राह खुदा में आज़ाद किया। और इसी बाब की हदीस नंबर 4 में है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 4 काम ऐसे हैं कि जो शख्स उनमें से कोई एक काम भी बजा लाए वो जन्नत में जरूर दाखिल होगा। नंबर 1, जो किसी प्यासे को पानी पिलाए। नंबर 2, जो किसी भूखे को पेट भर खाना खिलाए। नंबर 3, जो किसी नंगे को कपड़े पहनाए। नंबर 4, जो किसी गिरफ्तारे बला गुलाम को आज़ाद करवाए। उर्दू तर्जुमा वाली वसाइल शिया की इसी जिल्द नंबर 16 की किताबुल इत्क बाब नंबर 2 में सफ़ नंबर 48 पर हदीस नंबर 1 के तहत दर्ज है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आदमी के लिए मुस्तहब है कि शबो रोज़े अरफा में गुलाम आज़ाद करके और सदका देकर खुदा का कुर्ब हासिल करे। लावाजी मुख्तलिफ रिवायात इस बात की शाहिद हैं कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम मामूली बातों पर गुलाम आज़ाद कर दिया करते थे। और ये तुर्रा इम्तियाज भी सिर्फ खानदान अहले बैत का है कि बाकी लोग गुलाम बनाने की तरफ लगे रहते थे और ये खानदान रिसालत गुलाम आज़ाद करने की तरगीब व तशवीक दिया करता था। न सिर्फ ज़बान के ज़रिए से बल्कि इस खानदान के अफराद के आमाल व अफ़आल गवाह हैं कि इन्होंने अमली तौर पर भी अनगिनत गुलामों को महज खुदा की खुशनुदी के लिए आज़ाद किया। अब आते हैं गुलामों की आज़ादी की वजूबी सूरत। इस्लाम ने गुलामों की आज़ादी की सिफारिश करने के अलावा बाद ऐसे कवानीन भी बनाए हैं कि जिनके तहत
غلاموں کی آزادی واجب اور ضروری قرار پائی ہے۔ ان قوانین میں سے چند ایک درج ذیل ہے۔ نمبر 1، کفارہ قتل خطا۔ اگر مومن غیر ارادی طور پر قتل ہو جائے تو قاتل ایک مومن غلام آزاد کرے اور دیت بھی دے، جیسے کہ سورہ نساء کی آیت نمبر 92 میں ہے، وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا خَطَأً فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ وَدِيَةٌ مُسَلَّمَةٌ إِلَىٰ أَهْلِهِ۔ لیکن اگر مقتول کافر قوم کا ایک مومن فرد تھا تو قاتل غلام آزاد کرے، دیت دینا واجب نہیں ہے، جیسے کہ اسی سورہ نساء کی آیت نمبر 92 میں ہی ہے، فَإِنْ كَانَ مِنْ قَوْمٍ عَدُوٍّ لَكُمْ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ۔ اور اگر مقتول ایسی قوم کا فرد ہے جس کے ساتھ مسلمانوں کا معاہدہ ہے تو پھر غلام آزاد کرنا ہوگا اور ساتھ دیت بھی دینا ہوگی، جیسا کہ اسی سورہ نساء کی اسی آیت نمبر 92 میں ہی ارشاد پروردگار ہو رہا ہے، وَإِنْ كَانَ مِنْ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ فَدِيَةٌ مُسَلَّمَةٌ إِلَىٰ أَهْلِهِ وَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ۔ یہ وہ اسلام کا قانون قتل خطا ہے جس کے کفارے کے طور پر غلام آزاد کرنا ضروری ہے۔ اب ایک اور اسلام کا قانون جس کے تحت غلام آزاد کرنا ضروری ہے وہ ہے قسم توڑنے کا کفارہ۔ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 89 میں ارشاد پروردگار ہے کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارتہ اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ۔ اللہ تمہاری فضول قسموں پر نہیں پکڑتا لیکن ان قسموں پر پکڑتا ہے جن پر تم اپنے آپ کو پابند کرو، بس اس کا کفارہ 10 مسکینوں کو اوسط درجے کا کھانا دینا ہے جیسا تم اپنے گھر والوں کو دیتے ہو، یا 10 مسکینوں کو کپڑے پہنانا یا غلام آزاد کرنا۔ تو اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ قسم توڑنے کے کفارے میں سے ایک غلام آزاد کرنا بھی ہے جو کہ ضروری ہے۔ دین اسلام کا ایک اور قانون کہ جس کے تحت غلام آزاد کرنا ضروری ہے وہ ہے ظہار کا کفارہ۔ ظہار کے کفارے کے سلسلہ میں سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 3 میں ارشاد پروردگار ہو رہا ہے، وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِن نِّسَائِهِمْ ثُمَّ يَعُودُونَ بِمَا قَالُوا فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مِن قَبْلِ أَن يَتَمَاسَّا۔ یعنی وہ لوگ جو اپنی بیویوں سے ظہار کریں پھر اپنے قول سے پلٹ جائیں، اپنی باہمی مقاربت سے پہلے ایک غلام آزاد کرنا چاہیے۔ ظہار کے کفارے والا قانون بھی بطور کفارہ غلام آزاد کرنے کے وجوب کو واضح کرتا ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں، غلام آزاد کرنے کے لیے زکوٰۃ کا استعمال، زکوٰۃ کے جو مصارف ہیں ان کی جانب سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 میں کچھ اس طرح سے متوجہ کیا گیا ہے، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب۔ زکوٰۃ کے مصارف کو بیان کرنے والی اس آیت نے بھی واضح طور پر بیان کیا ہے کہ غلام آزاد کرنے کے لیے زکوٰۃ کا استعمال یہ زکوٰۃ کے مصارف میں سے ہے، اور اس سے واضح ہوتا ہے کہ اسلام نے غلاموں کی آزادی کے لیے کس حد تک اقدامات اٹھائے ہیں۔ اسی طرح روزے کے کفارے کے طور پر غلام آزاد کرنا یہ بھی اسلام کا ایک شرعی قانون ہے کہ اگر کوئی شخص جان بوجھ کر ماہ رمضان المبارک کا روزہ نہ رکھے یا ماہ رمضان المبارک کے روزے کو باطل کر دے تو اس صورت میں بھی ایک غلام کا آزاد کرنا یہ بطور کفارہ حکم شرعی ہے۔ اسلام نے غلاموں کی آزادی کے سلسلہ میں ایک اور حکم شرعی بھی بنایا ہوا ہے اور وہ ہے قرارداد مکاتبہ۔ غلاموں کی آزادی کی ترغیب کے سلسلہ میں قرآن مجید میں قرارداد مکاتبہ کا خاص طور پر ذکر ہوا ہے، جیسا کہ سورہ نور کی آیت نمبر 33 میں ارشاد پروردگار ہو رہا ہے، والذین یبتغون الکتاب مما ملکت ایمانکم فکاتبوہم ان علمتم فیہم خیرا۔ اس آیت میں واضح طور پر قرارداد مکاتبہ کو بیان کیا گیا ہے۔ اب یہ مکاتبہ ہے کیا؟ یاد رکھیں، مکاتبہ وہ قرارداد ہے کہ جس کے تحت کوئی غلام یا کنیز اپنے آقا کے ساتھ معاہدہ کرے کہ وہ اپنی آزادی کے لیے معاوضہ ادا کرے گا۔ آقا کی طرف سے اس معاہدے کو قبول کرنے کی صورت میں آقا اسے مال کمانے کی اجازت اور موقع فراہم کرے گا، جس کے بعد
وہ پھر اپنی قیمت ادا کر کے آزاد ہو جائے گا۔ اسے مکاتبہ کہا جاتا ہے۔ غلاموں کی آزادی کی ایک صورت تدبیر بھی ہے، جب کوئی آقا اپنے غلام سے یہ کہے کہ انت حر بعد وفاتی، یعنی تو میری وفات کے بعد آزاد ہے، تو اس معاملے کو تدبیر کہا جاتا ہے۔ فقہ میں تدبیر کے نام سے الگ ایک مستقل باب موجود ہے، اور وہ غلام جس کے ساتھ آقا اس قسم کا یعنی تدبیر کا معاملہ انجام دے تو اس غلام کو مدبر کہا جاتا ہے۔ اور اگر اس قسم کے غلام کا آقا اپنی وفات تک تدبیر سے انحراف نہ کرے تو پھر وہ غلام مدبر اپنے آقا کی وفات کے ساتھ ہی آزاد ہو جاتا ہے۔ یہ تھی اسلام کی طرف سے غلاموں کی آزادی کی استحبابی اور وجوبی صورتیں۔ امید کرتا ہوں یہ سلسلہ گفتگو آپ کی علمی معلومات میں اضافے کا باعث بنا ہوگا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ